सुनो मेरे हाजत नवा गरीब नवा, सुनो सुनो मेरे हाजत रवा गरीब नवा, मैं दे रहा सदा बन सदा गरीब नवा, तुम हिंद के राजा महाराजन, तुम हिंद के राजा महाराजन, राजा तुम हिंद के राजा महाराजन, तुम हिंद के राजा राजी
तुम बड़े गरीब नवाज सब जी सुल्तान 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 जी साहब जी सुल्तान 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 जी साहब जी सुल्तान जी तो तुम बड़े गरीब नवाज अपना करके राखियो सोहा गए Thank you.
Oh, yeah.
खुसरो राज दुलारी निजामिया, खुसरो राज दुलारी निजामिया, खुसरो राज दुलारी निजामिया, खुसरो राज दुलारी, खुसरो राज राज दुलारी, اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودروسنا ومناجاتنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب وعيني من الخيانة يا أرحم الراحمين. اللهم اهتدينا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك يا أرحم الراحمين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا، أكرمنا ولا تهنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا ضعيف فقونا، إنا ذليل فأعزنا، إنا فقير فأغننا يا رب العالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إلهي بحق بني فاطمة در قول إيما كني خاتمة، اگر دعوتم رد كني ور قبول من دست و دامان آل رسول. يا إله العالمين، اے مالك و مولا، درس قرآن کی اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اے الہ العالمین، جو کلام پڑھے گئے، جو نعت پڑھی گئی، کلام پڑھے گئے، یا الہ العالمین، یہ سب کا سب تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما. اس میں جو غلطی کوتاہی ہوئی ہو سے اپنے فضل و کرم سے معاف فرما. اے الہ العالمین، اے مالک و مولا، اس کا ثواب تیرے محبوب علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً پیش کرتے ہیں، قبول فرما. ان کے وسیلہ جلیلہ سے تمام انبیاء کرام، جمیع صحابہ کرام، کل ائمہ اہل بیت اطہار، تمام اہل بیت اطہار، تمام ازواج مطہرات، تابعین، تبع تابعین، تمام سلاسل کے تمام بزرگان دین، کل ائمہ مجتہدین کو پیش کر کے، بالخصوص اس کا ثواب شیخ عبد القادر جیلانی، خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہما کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما. شیخ شہاب الدین سہروردی، شاہ بہا الدین نقشبندی رحمت اللہ تعالی علیہما کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما. یا الہ العالمین، بالخصوص اس کا ثواب اے آر وائی فیملی کے جتنے عزیز و اقربا اس دنیا سے رخصت ہوئے، سب کو ایصال کرتے ہیں، قبول فرما. بالخصوص بالخصوص یا الہ العالمین، حاجی عبدالرؤف صاحب، حاجی جان محمد صاحب، حاجی اقبال صاحب، حاجی عبدالرزاق مرحوم صاحب کے والد مرحوم جناب حاجی یعقوب گاندھی صاحب مرحوم کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما. یا الہ العالمین، ان کی مغفرت فرما. یا الہ العالمین، یہ درس قرآن ہوا، کلام پڑھے گئے، اے مالک و مولا، یہ سب کا سب انہیں پیش کرتے ہیں، قبول فرما. ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا. یا الہ العالمین، جنت الفردوس میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں جگہ نصیب فرما. یا الہ العالمین، اس محفل کا تمام ثواب حاجی عبدالرزاق مرحوم کو پیش کرتے ہیں، ان کی اہلیہ کو پیش کرتے ہیں، حاجی جان محمد صاحب کی اہلیہ کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما. ان سب کی مغفرت فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما. اے آر وائی فیملی کو یا الہ العالمین، جس طریقے سے اے آر وائی کیو ٹی وی کی یہ خدمت کر رہے ہیں، پوری دنیا میں اسلام کی، قرآن و سنت کی روشنی
یا الہ العالمین تمام اولیاء کاملین کی تعلیمات کی روشنی پھیل رہی ہے. اے مالک و مولا ان اس تمام فیملی کو دن دگنی رات چوکنی ترقی عطا فرما. حاجی عبدالرؤف صاحب کو, حاجی جان محمد صاحب کو, حاجی اقبال صاحب کو, ان سب کو صحت عافیت کے ساتھ, ایمان کے ساتھ طویل زندگی عطا فرما. ان سب کو حاسدین کے حسد سے, ظالمین کے ظلم سے, شریروں کے شر سے, ساحروں کے سحر سے, بری نظر والوں کی بری نظر سے محفوظ و مامون فرما. یا الہ العالمین اے آر وائی کیو ٹی وی کو دن دگنی رات چکنی ترقی عطا فرما. میں گزارش کروں گا قبلہ علامہ صاحب دعا فرمائیں. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. یا مالک و مولا, ہمارے قبلہ مفتی صاحب نے جو جو دعائیں مانگی ہیں وہ ہمارے حق میں, اے آر وائی کے تمام ساتھیوں کے حق میں قبول و منظور فرما. مرحوم حاجی یعقوب کی مرحوم کی بخشش و مغفرت فرما. یا رب العالمین جو قرآن ذیشان کا درس دیا گیا, یا رب العالمین قرآن کے پیغام کو ہمیں عام کرنے کی توفیق عطا فرما. قرآن کے نور سے ہمارے دلوں کو, ہمارے قبروں کو, ہمارے دونوں جہانوں کو منور فرما. یا رب العالمین یا رحم الراحمین امت مسلمہ کو قرآن ذیشان کے, یا رب العالمین حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. رمضان مبارک مہینہ آ رہا ہے, رمضان سے پہلے ہمیں رمضان کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما. یا رب العالمین رجب المرجب کے حرمت والے مہینے کے صدقے یا رب العالمین ہماری بخشش و مغفرت فرما. اس مبارک مہینے کے اندر جتنے بزرگان دین کے آراس منائے جا رہے ہیں ان سب کے درجات کی بلندی عطا فرما. وفقید امری اللہ ان اللہ بصیر بالعباد فاللہ خیر حافظ وهو ارحم الراحمین. گرد من, گرد خانہ من, گرد خانہ من, گرد زنوں فرزندان من, گرد مال و دوستان من, تو حصار حفاظت, حصار حفاظت میں شوی تو نگہدار باشی. ادفع شر کل شریر کل حاسد کل فاسد کل ظالب, اجعلهم مشغولا بنفسه فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد للہ رب العالمین.